अस्सलाम वालेकुम बच्चों। क्या आपने कभी कोई ऐसा स्कूल का ट्रिप देखा है जहाँ पर हंसी मजाक तो हो लेकिन साथ साथ मुहावरे भी ज़िंदा हो जाएं? या फिर आपने कभी गौर किया है कि मुहावरे किस तरह से हमारी बातों को दिलचस्प बना देते हैं? तो चलें, आज की कहानी में हम चलेंगे एक दिलचस्प स्कूल ट्रिप पर, जहाँ कुछ बच्चे बातों बातों में ऐसे मुहावरे इस्तेमाल करेंगे कि मज़ा भी आएगा और उर्दू भी आसानी से आपकी आसान होती जाएगी। तो तैयार हो जाइए एक नई मज़ेदार कहानी के लिए, क्योंकि आज मुहावरे सिर्फ सुनेंगे नहीं बल्कि कहानी में जीते जागते भी देखेंगे। तो ये एक ऐसा ट्रिप होगा जिसमें हंसी मजाक भी होगा, मज़ेदार बातें भी होंगे और मुहावरों का भी बहुत खूबसूरती से इस्तेमाल होगा। तो चलो फिर तैयार हो जाओ एक मज़ेदार सफ़र के लिए, जहाँ कहानी भी होगी और उर्दू सीखने का मज़ा भी। लेकिन सबसे पहले हम कुछ मुहावरात को जानेंगे कि वो मुहावरात क्या हैं और हम उनको किस तरह से जो है इस्तेमाल करेंगे। आपके सामने मुहावरात का नक्शा देख लें। पहले मुहावरात देख लें कौन से हैं। कानो कान, खबर ना होना, काम बिगड़ना, काम तमाम करना, काम से काम रखना, कान खाना, कान भरना, कान पर जूं तक ना रेंगना, कान पड़ी आवाज़ सुनाई ना देना। और सबसे मज़ेदार एक बात तो मैं आपको बताना ही भूल गई कि ये तमाम मुहावरात जो हैं ये काफ से शुरू होने वाले हैं। और अगर आप गौर करेंगे तो आपको यहाँ पता चल जाएगा कि ये तमाम मुहावरात जिनका आज हम अपनी एक मज़ेदार सी कहानी में इस्तेमाल देखेंगे, ये सिर्फ़ और सिर्फ काफ से शुरू होते हैं। तो पहले हम इन मुहावरात के मायने थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर हम कहानी की तरफ जाएंगे। सबसे पहला मुहावरा है कान खाना, और इसका मतलब होता है यानी मुसलसल बोलते रहना और इतना बोलना कि बस अगले को तंग कर देना या अगले का तंग आ जाना। और इसकी मिसाल है कि वो मेरे कान खा गई का जब तक अपनी बात ना मनवा ली, यानी वो मेरे कान खाती रही, यानी वो इतनी बातें करती रही जब तक कि उसने अपनी बात नहीं मनवा ली। ठीक है। अगला है कान भरना। इसका उर्दू में मतलब होता है यानी किसी के खिलाफ भड़काना, ऐसी बातें करना, किसी के बारे में किसी को बदसन करना। तो जुमला है उसके लिए, असद की जली कटी बातें सुनकर लगता है कि ज़रूर किसी ने मेरे खिलाफ उसके कान भरे हैं। अगला हमारा मुहावरा है कान पर जूं ना रेंगना, यानी इसके मायने हैं कि जो मर्जी कह लो, कोई फ़ायदा ना होना, असर ना होना, यानी नसीहत को नज़रअंदाज कर देना। माँ ने अपने बच्चों को खूब समझाया कि वो लड़ाई झगड़ा ना करें, मगर उनके कान पर जूं तक ना रेंगी। अगला है कान पड़ी आवाज़ सुनाई ना देना। इसका मतलब होता है यानी इतना शोर होना कि कुछ भी समझ ना आना या सुनाई ना देना। शदीद शोर की वजह से कुछ भी समझ ना आना या सुनाई ना देना। स्टेशन पर इतना शोर था कि कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। अगला मुहावरा है कानो कान खबर ना होना। इसका ये मतलब है कि बहुत ही राजदारी से कुछ करना और किसी को बिल्कुल भी कुछ पता ना चलने देना। तो इसका जो है जुमला, उसने शादी कर ली और किसी को कानो कान खबर ना हुई, या वो पाकिस्तान से बैरून मुल्क चला गया और किसी को कानो कान खबर ना हुई। बहुत राजदारी से कोई काम करना। अगला हमारा काफ से शुरू होने वाला जो मुहावरा है वो है काम बिगड़ना, यानी काम का ख़राब हो जाना। एक छोटी सी गलती की वजह से मेरा बना बनाया काम बिगड़ गया। फिर अगला काम तमाम करना, यानी ख़त्म कर देना। अब ये काम तमाम जो है ये भी काफ़ी मुख्तलिफ जो है इसको पैराए में इस्तेमाल होता है, काफ़ी डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में भी हो जाता है। तो हम यहाँ पर सिर्फ यही काम तमाम करना, किसी को वैसे भी कहते हैं ना कि उसका काम तमाम कर दो, यानी उसे मार दो, ख़त्म कर दो, यानी इसके मायने ख़त्म करने के हैं, यानी किसी भी मसले को या काम को ख़त्म कर देना। तेज़ रफ्तार गाड़ी ने सड़क पार करते हुए राहगीर का काम तमाम कर दिया। राहगीर जो राह पे चल रहा था, रास्ते पे। अगला काफ से शुरू होने वाला जो मुहावरा है उसका नाम वो है काम से काम रखना, यानी अपने काम से किसी और चीज़ में दिलचस्पी ना लेना, किसी और के मामलात में दखल ना देना और सिर्फ अपने काम पर तवज्जो देना, यानी काम से काम रखना। दूसरों के मामलात में दखल देने से बेहतर है तुम अपने काम से काम रखो।
تو اب ہم نے کاف سے شروع ہونے والے جتنے محاورات کیے ہیں ان کے معنی بھی آپ کو سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اب ہم چلتے ہیں کہانی کی طرف، اور اس طرح سے اب آپ کو کہانی کا بھی جو ہے وہ صحیح معنوں میں مزہ آئے گا۔ تو چلیں جی، سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ اسکول ٹرپ کا آغاز بہت پرجوش تھا۔ بس میں بچوں کا اتنا شور تھا کہ کان پڑی آواز سنائی نہ دے رہی تھی۔ علی اپنی خوشی میں اتنا مگن تھا کہ وہ مسلسل بول کر اپنے دوست سعد کے کان کھا رہا تھا۔ اس میں 2 محاورے آ گئے، اور اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے پیچھے یہ کیے ہیں، کان پڑی آواز سنائی نہ دینا اور کان کھانا۔ سعد بیچارہ بس خاموشی سے سن رہا تھا۔ پہاڑوں پر پہنچ کر استاد محترم نے سب کو خیمے لگانے کا طریقہ بتایا اور سختی سے منع کیا کہ کوئی اکیلا جنگل کی طرف نہیں جائے گا، لیکن زین بہت ضدی تھا۔ استاد کی کسی بات کا اس پر اثر نہیں ہوا، گویا اس کے کان پر جوں تک نہ رینگی، اور وہ چپکے سے جنگل کی طرف چلا گیا۔ خیمے میں چیمگوئیاں یعنی جو آہستہ آہستہ باتیں چھپ چھپ کے ایک دوسرے کے پاس جا کر جو تھی وہ خیمے میں باتیں سرگوشیاں سی ہونے لگیں۔ دوسری طرف سعد کام سے بچنا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو جو تھا اس کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا۔ وہ بولا، کیپٹن ہم سے سارا کام کروا رہا ہے۔ سعد نے اتنی جلی کٹی باتیں کیں کہ ساتھیوں کے کان بھر دیے۔ محاورہ کان بھرنا، ساتھیوں کے کان بھر دیے، اور پھر کیا ہوا کہ سب نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ زین نے اکیلے خیمہ لگانے اور آگ جلانے کی کوشش کی، لیکن ناتجربہ کاری کی وجہ سے اس نے پینے کی پانی کی جو بوتل تھی اس کو گرا دیا، یا پانی کا برتن گرا دیا۔ اس کی ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے ان کا بنا بنایا کام بگڑ گیا۔ اب سب پریشان تھے کہ استاد صاحب ناراض ہوں گے۔ جب علی اور باقی دوستوں کو پتہ چلا تو انہوں نے جھگڑے کی بجائے زین کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا۔ سب نے مل کر تیزی سے پانی کا انتظام کیا اور خیمہ ٹھیک کر دیا۔ انہوں نے یہ سب کچھ اتنی خاموشی سے کیا کہ استاد محترم کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اچانک ایک جنگلی بندر ان کے کھانے کی طرف بڑھا۔ اب کی بار سب نے مل کر شور مچایا اور اسے بھگا دیا۔ انہوں نے اپنے بہترین ٹیم ورک سے اس خطرے کا ہمیشہ کے لیے کام تمام کر دیا اور اپنا کیمپ محفوظ کر لیا۔ رات کو آگ کے گرد بیٹھے استاد صاحب مسکرائے۔ وہ سب جان چکے تھے۔ انہوں نے کہا، بچوں، بہترین ٹیم ورک وہی ہے جو دوسروں کی باتوں میں آ کر اپنا وقت ضائع نہ کرے۔ ہمیشہ اپنی منزل پر نظر رکھو اور اپنے کام سے کام رکھو۔ تو اب ہم تھوڑا سا، ہماری کہانی تو ختم ہو گئی ہے، لیکن جو سماعت سننے کا جن سے تعلق ہے، یا وہ کون سے محاورے ہیں جن کا تعلق کانوں سے یا سماعت سے ہے، تو ہم ان کو الگ کر لیتے ہیں۔ اس میں آ جاتا ہے کانوں کان خبر نہ ہونا، کام سے کام جاری رکھنا، کان بھرنا، کان پر جوں نہ رینگنا۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح سے اگر آپ محاورات کو الگ الگ کر کے، یا اسی طرح سے جیسے کسی لیٹر کے ساتھ کاف کے حرف کے ساتھ شروع ہونے والے ہم نے کیے تھے، تو اگر آپ اس طریقے سے محاورات کو تیار کرنے کی کوشش کریں گے تو بھی آپ کے لیے کام کافی آسان ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس کہانی کا جو اخلاقی سبق جو بن کے سامنے ہمارے آتا ہے یا ہم اس سے نکالتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے بڑوں اور اساتذہ کی نصیحت غور سے سنیں، اسے نظر انداز نہ کریں، کسی کے خلاف باتیں سن کر بدگمان نہ ہوں، یعنی کان نہ بھرنے دیں۔ دوسروں کے معاملات میں دخل دینے کی بجائے اپنے کام سے کام رکھیں۔ مل جل کر کام کرنے سے مشکل کام بھی آسان ہو جاتا ہے۔ چلیں اب ہم تمام محاورات کو دہراتے ہیں، لیکن آپ کے لیے ایک چیلنج ہے کہ آپ نے محاورات جو ہیں جو لکھے ہوئے ہیں ان کو ABCD سے ملانا ہے کہ کس محاورے کو کس کا تعلق کس سے ہوتا ہے۔ میں یہاں پر یہ چیز نہیں بتاؤں گی، آپ اپنے جو اس ویڈیو کے کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ کان کھانے کا کون سے جملے سے تعلق ہے، A سے، B سے، C سے یا D سے۔ اسی طرح کان پر جوں نہ رینگنا، کام بگڑنا، کام سے کام رکھنا۔ اور اگر آپ یہ لکھیں گے، کامنٹس میں بتائیں گے، تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ میری کوشش
کتنی آپ کے کام آ سکی ہے، اور مجھے بہت خوشی ہوگی اگر اس کا آپ لوگ جواب دیں گے، تاکہ میں آپ کے لیے مزید ایسی اچھی ویڈیوز کے لیے کوشش کرتی رہوں۔ آپ کی جو حوصلہ افزائی ہے وہ میرے لیے بہت ضروری ہے، ضرور۔ اور ایک اور بات سب سے اہم میں نے بتانی تھی کہ ویڈیو ایڈیٹنگ کے دوران چونکہ اردو کا کام کافی مشکل ایک طرح سے ہوتا ہے، تو کوئی تھوڑی بہت اگر کوئی الفاظ کی، حروف کی کوئی غلطی ہو جائے تو اسے ضرور نظر انداز کیجیے۔ ہمیشہ پازیٹیو چیزوں کو دیکھا کریں اور پازیٹیوٹی کو ہی پھیلانے کی کوشش کیا کریں۔ خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔